آپ نے ان کی باتیں سنی، ان کا مقف سنا، ان کی فریاد سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم نے پیسے دیے، ہم نے 14,90,000 روپیہ وحید نائی کو دیا، جو کہ بالکل اس قابل نہیں ہے کہ وہ کسی کو پیسے دے سکے، اور اس نے مختلف قسم کی تہمتیں لگا کر اور یہ لوگوں کو باور کرنا چاہتا ہے کہ میرے اس کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اور اس لیے اس نے مکان لے کے دیا ہے۔ ناظرین، یہ ایک قبضہ مافیا ہے، قبضہ گروپ ہے جو لاہور میں سرگرم ہے، اور ایسے سادہ لوگ جو دوسرے شہروں سے لاہور میں بسنے کے لیے آتے ہیں، محنت مزدوری کے لیے آتے ہیں، ان کو اپنے جال میں پھنساتے ہیں، پھنسانے کے بعد ان کو گھر بار کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہم آپ کو پلاٹ لے کے دیتے ہیں، ہم آپ کو گھر بنوا کے دیتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں۔ یہ ایک گروپ ہے جو کہ 2-4-5 لوگوں پہ مشتمل ہے، جو پہلے لوگوں کو پلاٹ دکھاتے ہیں، پھر خود ہی پارٹیاں بن کر ان کے ساتھ سودا کرتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں، ان کو پلاٹ دیتے ہیں، اور اس کے بعد ان سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے ان پر غلط قسم کے الزامات لگا کر دوبارہ اس گھر کو اور اس پلاٹ پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ میں آخری سوال یہ پوچھوں گا کہ آپ لوگ وقت حکمرانوں کو، جو وقت کے حکمران ہیں، ان سے کچھ کہنا چاہیں گی، ان سے کوئی اپیل کرنا چاہیں گی؟ میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے انصاف ملے، میں عدالتاں اور چیف جسٹس کو، اور اگر نہ ملا تو میں اپنے بیٹوں کو ساتھ لے کے نہ اپنے آپ کو آگ لگا لوں گی عدالت کے سامنے۔